أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد السلام علیکم. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو جی جناب بڑی مہربانی, آپ بڑی ہیلپیں بھیج رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں, مجھے کسی کی ہیلپ کی ضرورت نہیں ہے. میرے پاس میری دکان ہے, میں اس سے گزارا کر لوں گا, بیچ کے کروں مجھے جیسے. اب مجھے کسی کو پیسے کی ضرورت نہیں ہے. مجھے آپ ان کو پیسے دیں جنہوں نے بہت زیادہ محنت کی ہے, محنتیں کی ہیں, کام کیا ہے, جنہوں نے دن رات ایک کیا, آپ ان کی مدد کریں. میرے جیسے بیکار آدمی کی محنت کرنے کا کیا فائدہ, گناہ ہوگا آپ کو. ٹھیک ہے, بڑی مہربانی, اللہ حافظ.